की झलक है वल्लैल सजागे सुए हजरत की लचक है आलम को जिया आलम को जिया जिसके वसीले से मिली है वो मेरा नबी है اللہ کا فرمان ہم نشرح لک صدرک منصوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی مزمل یاسین و مدثر طه کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا کیا شان ہے اس کی کیا شان ہے اس کی کہ جو امی لقبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت پھر کس کی بدولت ملی سے عزت و رفعت وہ محسن و غمخوار وہ محسن و غمخوار ہمارا سب کا نبی ہے وہ میرا نبی ہے دو تین شعر کو زحمت سناؤں پہلے تو حق جلہ سبحان کی باتیں کریں پہلے تو حق جلہ سبحان کی باتیں کریں اور پھر کونین کے سلطان کی باتیں کریں اور پھر کونین کے سلطان کی باتیں کریں اور حضرت مستانوی کے ذکر کی تمہید میں حضرت مستانوی کے ذکر کی تمہید میں ہم عمر بو بکر علی عثمان کی باتیں کریں ابو بکر علی عثمان کی باتیں کریں پہلے تو حق جلہ سبحان کی باتیں کریں جب بھی ہو قرآن کی جب کرے قرآن کی ترویج پر ہم تبصرہ جب کرے قرآن کی ترویج پر ہم تبصرہ جب کرے قرآن کی ترویج پر ہم تبصرہ لازمن مستانوی فیضان کی باتیں کریں پہلے تو حق جلہ سبحان کی باتیں کریں اور پھر کونین کے سلطان کی باتیں کریں ماشاءاللہ